بہت ہی اختصار سے چونکہ قبلہ کو بلانا ہے، ایک بار اور صلوات بھیجے محمد والے. ایک مطلع دو شعر ملاحظہ فرمائے بہت جلدی سے. آج تک پشیماں ہیں سوچ کر میرے آنسو. محمود بھائی دیکھ، آج تک پشیماں ہیں سوچ کر میرے آنسو، غم تیرے زیادہ ہیں مختصر میرے آنسو، غم تیرے زیادہ ہیں. شعر دیکھیے گا خاص طور. ہر غریب خانے میں فاطمہ کے آنے کی، ہر غریب خانے میں فاطمہ کے آنے کی، دیتے ہیں خبر مجھ کو معتبر میرے آنسو، دیتے ہیں خبر مجھ کو معتبر میرے آنسو، تیرے غم سے خوشیوں کا کس طرح تقابل ہو، تیرے غم سے خوشیوں کا کس طرح تقابل ہو، کہے تو پتھر ہیں اور گوہر میرے آنسو، کہے تو پتھر ہیں. اور آخری شعر ملاحظہ فرمائیے گا کہ پیروی یہ زینب میں اتباع عابد میں، پیروی یہ زینب میں اتباع عابد میں، تیرے غم میں بہتے ہیں سال بھر میرے آنسو، تیرے غم میں بہتے ہیں. تو یہ رضا تو ہے ان کی یہ جہاں بھی لے جائیں، یہ رضا تو ہے ان کی یہ جہاں بھی لے جائیں، میں تو ایک مسافر ہوں راہ بھر میرے آنسو، میں تو ایک مسافر ہوں. بر محمد والے محمد صلوات. میں بہت ہی ادب و احترام سے حجت الاسلام والمسلمین عالی جناب مولانا حسین مہدی حسینی صاحب قبلہ کی خدمت میں گزارش گزار ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور فضائل و مصائب سرکار سید الشہداء بیان فرمائیں. ایک بر ایک نعرہ صلوات سے خیر مقدم فرمائیں. اللہم صل علی محمد و آل محمد.